أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعزلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فكرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. ایمان والو، جائز نہیں ہے تمہارے لیے کہ تم کو میراث میں لے لو عورتوں کو زبردستی، اور نہ روکے رکھو ان کو اس واسطے کہ لون سے کچھ مال اپنا دیا ہوا، مگر یہ کہ وہ بے حیائی کا کام کریں کھلے طور پر، اور گزران کرو عورتوں کے ساتھ اچھی طرح، پھر اگر وہ تم کو پسند نہ آوے، شاید تم کو پسند نہ آوے ایک چیز اور اللہ نے رکھی ہو اس میں بہت خوبی. حسب بیان سابق عورتوں کے بدافعالی کے بابت تادیب و سیاست کو حکم دے کر اب اہل جہلیت کو ظلم و تعدی کو روکا جاتا ہے، جو تعدی عورتوں پر دو طرح سے کیا کرتے تھے، اور اس کے علاوہ بھی اس کے مختلف شکلیں انہوں نے ایجاد کر رکھی تھی. من جملہ ان صورتوں کی ایک صورت یہ ہوتی کہ جب کوئی مر جاتا تو اس کی عورت کو میت کا سوتیلا بیٹا یا بھائی یا اور کوئی وارث لے لیتا، پھر چاہتا تو اس سے نکاح کر لیتا، یا بغیر نکاح ہی اپنے گھر میں رکھتا، یا کسی دوسرے سے نکاح کر کے اس کا مہر پورا کا پورا یا کچھ لے لیتا، یا ساری عمر اس کو اپنے قید میں رکھتا اور اس کے مال کا وارث ہوتا. اس کے بارے میں آیت نازل ہوئی ہے جس کا خلاصہ یہ ہے کہ جب کوئی مر جائے تو اس کی عورت اپنے نکاح کے مختار ہے، میت کے بھائی اور اس کے کسی وارث کو اختیار نہیں کہ زبردستی اپنے نکاح میں لے لے. نو عورت کو نکاح سے روک سکتے ہیں کہ وہ مجبور ہو کر خاوند کے ورثے سے جو کچھ اس کو ملا تھا کچھ واپس دے، ہاں سری بچل نہیں کریں تو ان کو روکنا چاہیے. عورتوں کے ساتھ گفتگو اور معاملات میں اخلاق اور سلوک سے معاملہ رکھو. جاہلیت میں جیسا ذلت اور سختی کا برتاؤ عورتوں کے ساتھ کیا جاتا تھا اس کو چھوڑ دو. پھر اگر تم کو کسی عورت کی کوئی خو یعنی عادت پسند نہ آوے تو صبر کرو، شاید اس میں کوئی خیر بھی اور خوبی بھی ہو، اور ممکن ہے کہ تم کو ناپسندیدہ کوئی چیز اللہ تعالیٰ اس میں تمہارے لیے کوئی بڑی منفعت دینی یا دنیاوی رکھ دے، تو تم کو تحمل کرنا چاہیے اور بدخو کے ساتھ بدخوئی یعنی بد اخلاقی کرنے والے کے ساتھ بدخوئی نہ کرنی چاہیے. یہ سورہ نساء کی آیت نمبر 19 تلاوت کی گئی. اس آیت میں جہاں اور مضامین ہیں دو باتیں خاص طور سے بیان فرمائی گئی. ایک بات تو زمانے جاہلیت کے رسم کو مٹا دیا گیا، اور دوسرا اپنے گھر والے کے ساتھ حسن معاشرت کی تعلیم دی گئی ہے. زمانے جاہلیت ایک ایسا عام لفظ ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت سے پہلے کے زمانے پر بولا جاتا ہے. حضرت قاری طیہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس سے ایک نتیجہ نکالا، اور واقعی بات بالکل صحیح ہے. حضور سے پہلے کے زمانے کو زمانۂ زنا یا زمانۂ شراب یا زمانۂ جوا یا سٹہ بازی یا زمانۂ مار دھاڑ یعنی اس طرح کوئی زمانہ نہیں کہا گیا، ایک جامع لفظ کہا جاتا ہے کہ زمانۂ جاہلیت، جس سے معلوم ہے کہ تمام برائیوں کی جڑ جہالت ہے. اسی لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے علم کا اور اہل علم کا مقام قرآن و حدیث میں حضور کے ذریعے سے بھی بیان فرمایا، اور خود اللہ نے بھی بیان فرمایا ہے. اسی لیے جہالت تمام برائیوں کی جڑ ہے. تو زمانے جاہلیت میں ایک رواج یہ تھا کہ اگر کسی شخص کا انتقال ہو جاتا تو اس کا بھائی یا اس کا سوتیلا بڑا بیٹا جہاں اور چیزوں کا وارث بن جاتا،
اپنے سوتیلی ماں کو بھی اپنے نکاح میں رکھ لیتا یا بغیر نکاح کے رکھ لیتا تھا. یعنی اندازہ لگائیے کتنی معیوب بات ہے کہ سوتیلی ماں سے تک کے مجامعت اور ہم بستری کی جاتی تھی. یا پھر اس کو اس لیے رو کے رکھتا کہ اس کے پاس جو مال و دولت ہے وہ اس کو ہڑپ کر لے, یا اس میں سے کچھ حصہ دینے کے بعد کسی اور مقام پر اس عورت کو نکاح کرنے کی اجازت دے. مفسرین نے یہاں پر ایک واقعہ لکھا کہ آیت کب نازل ہوئی اور کیوں نازل ہوئی, اگرچہ کہ بہت ساری باتیں اس میں ہیں, لیکن من جملہ ان باتوں کی ایک بات یہ بھی ہے کہ حضرت قیس ابن سلط رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ان کا انتقال ہو گیا تو ان کی بیوی کو ان کے چچازاد بھائی نے رو کے رکھا, نہ اس کو نکاح کرنے کی اجازت دیتا کسی اور مقام پر, نہ اس کو اپنے مرضی کا مختار اور نہ میراث میں سے حصہ دیا. وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئی اور شکایت کی کہ اللہ کے نبی, میرے شوہر کا انتقال ہو گیا ہے, نہ وہ مجھے میراث میں سے حصہ دیتے ہیں, نہ مجھے اجازت دیتے ہیں کہ کہیں اور مقام پر میں عدت گزرنے کے بعد نکاح کر لوں. اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی کہ ایمان والو, تم کو جائز نہیں ہے کہ تم زبردستی عورتوں کے وارث بن جاؤ. زمانے جاہلیت میں جس کی لاٹھی اس کے بھینس والا معاملہ تھا, یا تو میت کا چچازاد بھائی یا اس کا سوتیلا بڑا بیٹا اس کا وارث بن جاتا, اور اگر وہ حسن و جمال والی ہوتی تو اپنے نکاح میں لاتا, اور اگر نہ ہو تو بس پھر اس کو رو کے رکھتا تاکہ وہ کچھ مال دے دے اور اس کے بعد اس کو چھوڑ دے. بلکہ ایک رسم تو ایسی بھی تھی کہ اگر کسی کے شخص کا انتقال ہو جاتا, کوئی آدمی مر جاتا, تو اس کا قریبی دوست یا کوئی اور آدمی جا کر اس کے اوپر عورت پر کپڑا ڈال دیتا, اور جس نے سب سے پہلے کپڑا دستی اپنے پھینک دی, سمجھو کہ عورت اب اس کی جائیداد اور پراپرٹی بن گئی. اللہ حفاظت فرماؤ. اس طرح کے بہت سارے رسومات تھی جس کو بیان کرنے کے لیے وقت کی ضرورت ہے. ایک جملے میں اللہ تعالیٰ نے ان ساری رسومات کو ختم کر دیا اور ارشاد فرمایا, تم کو عورتوں کا زبردستی وارث بننا جائز نہیں ہے, اور یاد رکھو جو کچھ مال و دولت تم نے ان کو دیا ہے, خواہ مہر کی شکل میں ہو یا پھر ہدیہ اور ہبہ کی شکل میں, اب اس کا واپس لینا ہرگز جائز نہیں ہے. ہاں مگر یہ کہ کوئی عورت کھلی بے حیائی یعنی زنا کا ارتکاب کرے, تب تو تم اس کو گھر میں روک سکتے ہو تاکہ معاشرے میں سڑانا اور بدبو پیدا نہ کرے, لیکن اگر کوئی سی وجہ نہیں ہے تو اس کو روکنا تمہاری لیے قطعاً جائز نہیں. اور اگلا جملہ ارشاد فرمایا کہ وعاشرہن بالمعروف, یہ الفاظ کے اعتبار سے بہت چھوٹا ہے لیکن مستقل ایک مضمون اس کے اندر سنایا گیا کہ ایمان والو, تم اپنے بیویوں کے ساتھ حسن معاشرت اختیار کرو یعنی اچھی طرح زندگی گزارو. یہ اس زمانے میں خاص طور پر اس لیے بیان کیا گیا تھا کہ عورتوں پر ظلم ہوتا تھا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کروڑوں درود و سلام نازل ہو, رحمت برسے, آپ نے عورتوں کو ان کا حق ادا کیا ہے. ورنہ اسلام سے پہلے عورتوں کی حیثیت پھٹے پرانے کپڑے یا جوتے چپل سے زیادہ نہیں تھی کہ جب چاہے بدل دیا اور جب چاہو اس سے جائے کوئی اور. حتیٰ کہ آپ نے سنا ہوگا قرآن نے بیان کیا عورتوں کو زندہ درگور کیا جاتا تھا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو حقوق دلائے. آج کی یہ بیوقوف حکومت یا پھر اسلام دشمن عناصریوں کہتے ہیں کہ مذہب اسلام میں عورتوں کے ساتھ نیائے نہیں کیا گیا, انصاف نہیں کیا گیا, یہ جھوٹ ہے, بہتان ہے. جو حق عورتوں کو مذہب اسلام نے دیا ہے ہم چیلنج کرتے ہیں, کسی اور مذہب میں اس کی مثال نہیں مل سکتی. عورتوں کے جو روپ ہیں, اگر عورت ماں کی شکل میں ہے تو ہمارے نبی نے فرمایا کہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے, اگر عورت بیوی کی شکل میں ہے تو فرمایا دنیا کلہا متاع, خیر و متاع دنیا المرأۃ الصالحہ, دنیا سب کا سب فائدہ اٹھانے کی جگہ ہے, اور اس میں سب سے بہتر چیز جس سے فائدہ اٹھایا جائے نیک بیوی ہے. اور اگر عورت لڑکی کی شکل میں بیٹی کی شکل میں, اللہ کے نبی کا ارشاد ہے فَأَدَّبَهَا فَأَحْسَنَ تَأْدِيبَهَا فَلَهُ أَجْرَانَ, کہ جو اپنے لڑکی کی پرورش کرتا ہے اللہ اس کو ڈبل ثواب عطا فرمائیں گے, کیونکہ لڑکی دو دو گھر کی زینت بنتی ہے. تو اس طرح عورتوں کے جو حقوق مذہب اسلام میں دیے گئے کسی اور مذہب میں نہیں ہیں. عاشروہن بالمعروف کا مطلب یہ ہے کہ تم عورتوں کے ساتھ اسلام کے قانون اور شرعی دستور کے مطابق زندگی گزارو. مگر آج کل معاملہ الٹا ہو گیا ہے, اب یوں کہنا چاہیے کہ عورتیں بھی مردوں کے ساتھ اسلامی دستور اور قانون کے مطابق زندگی گزارے. چنانچہ آج آپ دیکھیے کوئی عورت بعض مرتبہ اپنے شوہر پر جھوٹا مقدمہ داخل کرتی ہے, 498A کی کارروائی ہو رہی ہے, اور وجہ اس کی کیا تھی کہ اس کو ماں کے پاس جانے کی اجازت نہیں دیا, تو اس نے جا کر ایک وکیل کو پکڑا,
اور اللہ تعالیٰ وکیلوں کے حال پر رحم فرماوے، پورا جھوٹا مضمون بنا کر اس کے خلاف مقدمہ ٹھوک دیتے ہیں کہ مجھ کو کھانے کو نہیں دیتا، مرڈر کی دھمکی دے رہا تھا، ساس نے پکڑا، سسرا پیٹرول ڈال رہا تھا اور بیٹا گاڑی لگا رہا تھا۔ اگر اس طرح کے مقدمات داخل کر کے کوئی کسی سے ناجائز پوٹگی اور مینٹیننس وصول کر رہا ہے تو جاننا چاہیے وہ اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ بھر رہا ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے، لا یحل مال امرئ الا بطیب نفس من، کسی آدمی کا ایک پیسہ بھی اس وقت تک جائز نہیں ہے جب تک وہ خوش دلی کے ساتھ اس کو نہ دے۔ چنانچہ اس آیت میں دونوں طرح سے تعلیم دی گئی، نہ مرد عورتوں پر ظلم کرے نہ عورتیں مردوں پر ظلم کرے، بلکہ ہماری زندگی حسن معاشرت اور حسن اخلاق کے ساتھ ہو۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بیویوں کے ساتھ اللہ کے بنائے ہوئے قانون کے مطابق ان کو ان کا انصاف دے اور خوش رکھیں۔ ہمارے شیخ ثانی حضرت محی السنہ شاہ برار اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک مقام پر بیان کرنے کے لیے تشریف لے گئے تھے، دینی مجلس تھی۔ بیان سے فارغ ہونے کے بعد ایک گھر میں کھانے کے لیے گئے، وہ حضرت سے منسلک تھے، حضرت کے مرید تھے۔ کھانا کھاتے کھاتے حضرت شاہ صاحب نے دو تین مرتبہ فرمایا کہ الحمدللہ کھانے میں کیا اچھا ذائقہ ہے، ماشاءاللہ بڑی دلچسپی سے پکایا گیا، اللہ نے ان کے ہاتھ میں بڑی عجیب لذت رکھی، اس طرح کے دو تین جملے۔ حضرت دیکھ رہے ہیں تھوڑی دیر کے بعد پردے کے پیچھے سے پوٹ پوٹ کر رونے کی آواز آ رہی ہے، بلک بلک کر ایسے رو رہے ہیں جیسے کسی بچے کا کھلونا چھیننے کے بعد بچہ روتا ہے۔ حضرت نے فرمایا کیا بات ہے بھائی، کہاں سے رونے کی آواز آ رہی ہے، کون رو رہا ہے؟ تو صاحب خانہ نے جا کر دیکھا تو ان کی بیوی رو رہی تھی۔ حضرت نے فرمایا کہ پوچھو کیا تکلیف ہے، کیا ہو گیا، کیوں رو رہی ہو؟ تو اس خاتون نے پردے کے پیچھے سے جواب دیا کہ مجھے اس گھر میں آئے ہوئے 20 سال ہو گئے، میں ماشاءاللہ اسی طرح ان کو پکا کر کھلاتی ہوں، ان کی خدمت کرتی ہوں، لیکن کبھی ان کی زبان سے میرے بارے میں کوئی ایک آدھ جملہ بھی نہیں نکلا جس میں انہوں نے میری تعریف کی ہو یا میرے کام کے سراہا ہو، میرے کام کو سراہا ہو۔ آج 20 سال کے بعد میں اپنے کھانے کی تعریف سن رہی ہوں تو اس کی وجہ سے مجھے رونا آ گیا اور میرے آنکھوں سے آنسو نکل رہے ہیں۔ تو ہمیں ذرا سوچنا چاہیے کہ جو بیوی ہماری خدمت کے لیے اپنی زندگی وقف کر دے، کبھی ہم اس کو جزاک اللہ کہیں، کبھی اس کو تعریف کریں، کبھی حوصلہ افزائی کریں، بلکہ کبھی کبھار انعام بھی دیا کریں، کیونکہ وہ ہماری نوکرانی نہیں ہے۔ جس طرح حقوق ہمارے ہیں اس طرح ان کے حقوق بھی ہیں، لیکن آج کا معاشرہ تو یہ ہے کہ سالن میں نمک مرچ اگر کم ہو گیا تو مار مار کر پسلے اور ہڈی توڑ دیتا ہے۔ حالانکہ یہ سوچنا چاہیے جتنا اختیار مجھ کو اس عورت پر ہے اس سے زیادہ اختیار اللہ تعالیٰ کو مجھ پر ہے۔ اللہ میری غلطی کے ساتھ اگر پکڑنے لگے تو میرا کیا معاملہ ہوگا؟ ہمارے حضرت نے ایک عجیب واقعہ اپنی کتاب میں لکھا، ایک شخص کے انتقال کے بعد ان کو دوسرے صاحب نے خواب میں دیکھا، پوچھا اللہ نے تمہارے ساتھ کیا معاملہ فرمایا؟ کہا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بخشش کر دی، میری مغفرت فرما دی، معاف کر دیا۔ پوچھا کس عمل کی بنیاد پر؟ کہا میری بیوی بڑی اکھڑ مزاج کی تھی، ہمیشہ لڑتی بھڑتی تھی، لیکن میں کہتا کہ جانے دو اللہ کی بندی ہے، جانے دو اللہ کی بندی ہے، میں ہمیشہ اس کو معاف کرتا تھا۔ فرمایا کہ جب میرا انتقال ہوا باری تعالیٰ نے مجھ سے فرمایا کہ تم نے میرے بندے پر رحم کیا، اس کو معاف کر دیا، آج میں اپنے بندے پر رحم کر کے تم کو معاف کر دیتا ہوں۔ تو اس لیے حقوق العباد اور حسن معاشرت مذہب اسلام نے سکھائی ہے، جہاں اسلام کے اصول ہوں گے انشاءاللہ وہ گھر جنت کا نمونہ بنے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حسن معاشرت کی توفیق نصیب فرماوے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت۔